www.attableek.com, the Reviver of Iman. الحمد لله الحمد لله الذي هدانا للإسلام أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله الله سبحانه وتعالى إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلوات الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته وأهل طاعته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى صدق الله مولانا العظيم پہلے آپ سے ایک سوال کرتا ہوں پہلے میں آپ لوگوں سے ایک سوال کرتا ہوں آواز تو پہنچ رہی ہے میری مائک کنٹرول کرنے والا دکھتا ہوں ماہر آدمی پہلے میں آپ لوگوں سے ایک سوال کرتا ہوں بات سمجھ میں آ رہی ہے آواز پہنچ رہی ہے تک جاؤں بڑے بہن کا پکڑتے ہیں پہلے میں آپ لوگوں سے ایک سوال کرتا ہوں
ध्यान से मेरा सवाल सुनो और फिर सवाल का मुझे जवाब दो। मेरा सवाल आप लोगों से ये है कि जितने स्टूडेंट मेरे सामने इस वक्त बैठे हुए हैं, एक न एक दिन दुनिया से जाना है और मौत आने वाली है, ये तो हमारा यकीन है। ये तो मानते हो ना आप लोग? नौजवानों को भी कभी न कभी मौत तो आएगी और अल्लाह के यहाँ जाना है, ये तो यकीन है ना? तो आप लोगों में से कौन ये चाहता है कि मरने के बाद वो डायरेक्ट जन्नत में जावे? कौन चाहता है? हाथ उठाओ। माशाल्लाह, अब हाथ रखो। आप सब ये चाहते हैं कि मरने के बाद डायरेक्ट जन्नत में जावे? चाहते हो ना? तो अल्लाह के घर में बैठ करके एक प्रॉमिस करो, पक्का वादा करो कि एक हदीस पर अमल करेंगे। कहो इंशाल्लाह। बहुत इजी है। और वो हदीस ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हुजूर का मुबारक नाम आए तो क्या पढ़ना? सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। देखो मोबाइल साइलेंट कर दो, जो रिकॉर्डिंग कर रहे हो रिकॉर्डिंग करे, बाकी मोबाइल साइलेंट कर दो या फ्लाइट मोड पर रख दो। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो मुसलमान, हम सब मुसलमान हैं, कहो अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं, कहो अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं। फिर दुआ पढ़ाता हूँ, पढ़ो मेरे साथ। अल्हम्दुलिल्लाह अला निअमतिल इस्लाम। अल्लाह का शुक्र है कि उसने हमको मुसलमान बनाया। बोलो। तो जो आदमी जन्नत में जाना चाहे मरने के बाद डायरेक्ट, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो मुसलमान हर फर्ज नमाज के बाद एक मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़े तो अल्लाह उसको मरने के बाद डायरेक्ट जन्नत में दाखिल कर देंगे। लेसन समझ में आ गए? शॉर्ट एंड स्वीट, कि जो मुसलमान हर फर्ज नमाज के बाद, क्या पढ़ना है, कितनी मर्तबा, तो जो मुसलमान हर फर्ज नमाज के बाद एक मर्तबा आयतुल कुर्सी पढ़े, अल्लाह ताला उसको मरने के बाद डायरेक्ट जन्नत में दाखिल कर देंगे। कितनी बड़ी बात है! अमल करोगे? अभी हमने कौन सी नमाज पढ़ी? मगरिब पढ़ी। तो अभी से अपने अमल चालू कर दिए हैं, एक मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़ लो। मैं भी पढ़ता हूँ, आप भी पढ़ो। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम, لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. اس کا نام ہے آیت الکرسی. قرآن میں 6,666 اباؤٹ آیت کریمہ ہے. ورسز آف دا قرآن 6,666 اباؤٹ قرآن کی آیتیں ہیں. ان تمام آیتوں میں سب سے زیادہ فضیلت والی یہ آیت ہے جس کا نام ہے آیت الکرسی. تو چاہے زمین پہ بیٹھ کے پڑھو لیکن ہر نماز کے بعد کیا پڑھنا؟ آیت الکرسی. اور اللہ سے دعا کرنے کی کہ اللہ کرسی پر نماز کے دن نہیں لاوے. کہو آمین. آپ نے ہیلتھ کا پروگرام سنا نا, تو اس چیز پر عمل کرو گے تو کرسی پر نماز کا چانس نہیں آئے گا اپنے کو ہیلتھی مسلمان بننے کا, ویلتھی مسلمان بننے کا. ہیلتھ اینڈ ویلتھ, ایسا اور تندرستی, یہ دونوں ہوئے ایسا پکا مسلمان بننے کا. تو نیت کر کے اٹھو کہ پوری زندگی ہر فرض نماز کے بعد ایک مرتبہ کیا پڑھو گے, اور اللہ اس کی برکت سے ڈائریکٹ جنت میں انشاءاللہ داخل کر لیں گے. اور ایک بات اور کہوں آپ کو, رات کو سوتے وقت بھی ایک مرتبہ آیت الکرسی پڑھ لیں گے. کب؟ رات کو سوتے وقت بھی ایک مرتبہ آیت الکرسی پڑھ لیں گے. تو ڈیلی کتنی مرتبہ ہو جائے گا؟ 6 ٹائم ڈیلی 6 مرتبہ روز آیت الکرسی پڑھنا ہے. 5 تو ہر نماز کے بعد اور 6 رات کو سوتے وقت کے اوپر. اور رات کو سوتے وقت پر آیت الکرسی پڑھنے کا ایک بہت ٹاپ قصہ ہے, بہت ٹاپ قصہ ہے جو حدیث میں ہے. اور اپنے مذہب میں, اپنے دین میں, اسلام میں قرآن یہ پہلے نمبر کی کتاب ہے. قرآن پہلے نمبر کی کتاب ہے. اس کے بعد سیکنڈ نمبر کی کتاب کا نام ہے بخاری شریف. کیا نام؟ سیکنڈ نمبر کی بک ان اور اسلام. کیا نام اس کا؟ بخاری شریف. اس میں ایک بہت اچھا قصہ لکھا ہے رات کو آیت الکرسی پڑھنے کے بارے میں, اور وہ شیطان کا قصہ ہے. اور وہ قصہ میں آج آپ کو نہیں سناؤں گا. آپ اپنے نمبر واٹس ایپ کے لکھوا دے جاؤ تو میں واٹس ایپ پر شیئر کروں گا. آج نہیں سناؤں گا. جس کو بھی وہ انٹرسٹنگ قصہ سننا ہو وہ اپنا واٹس ایپ نمبر لکھوا دے جاوے, ہم انشاءاللہ شیئر کریں گے اس کے اوپر. اور واٹس ایپ پر وہ قصہ سن لینا. تو اب ڈیلی کتنی مرتبہ آیت الکرسی پڑھنی ہے؟ 6 مرتبہ. ہر نماز کے بعد ایک مرتبہ, اور رات کو سوتے وقت پر پڑھو گے پابندی سے. اللہ تعالیٰ نے ہم کو اپنے کرم اور فضل سے مسلمان بنایا, ایمان عطا فرمایا. ایک ایمان والے مسلمان کے دل میں سب سے بڑی چیز جو ہوتی ہے وہ اللہ کا ڈر ہوا کرتا ہے, کہ وہ اللہ سے ڈرتا ہے, خدا کا خوف ہوتا ہے اس کے دل میں. اور جو دل میں اللہ کا ڈر رکھے گا
اس دل میں جب خدا کا ڈر ہوگا تو اپنی لائف کو، زندگی کو، جیون کو گناہ سے بچائے گا، کرائم نہیں کرے گا، گناہ نہیں کرے گا وہ، کیونکہ دل میں اللہ کا ڈر ہے. اب بات ذہن میں فٹ کر لو، جس مسلمان کے دل میں، جس کے ہارٹ میں اللہ کا ڈر ہے اور وہ اپنے آپ کو من مانی زندگی سے بچاوے، گناہ والی زندگی سے بچاوے، تو اللہ تعالیٰ اس کو جنت عطا کریں گے، اس کو گفٹ ملے گی جنت کی. وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. جو انسان بھی، جوان ہو، بوڑھا ہو، مرد ہو، عورت ہو، کوئی بھی ہو، اللہ سے ڈرتا ہے اور گناہ سے بچتا ہے، من مانی زندگی. من مانی زندگی کس کو کہتے ہیں؟ فری لائف، آزاد زندگی. فری لائف سے، من مانی زندگی سے جو اپنے آپ کو بچائے گا، فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى، اللہ اس کو جنت میں رہنے کے لیے بنگلہ عطا کریں گے. اس لیے اپنے دل میں اللہ کا ڈر رکھو، خدا سے ڈرنا اپنے دل میں رکھو. کہ یہ دنیا کی زندگی ایک دن ختم ہونے والی ہے، ہم کیا کہتے ہیں؟ جوانی، اردو میں اس کو کہتے ہیں جوانی، گجراتی میں ہم جوانی بولتے ہیں، اردو میں کہتے ہیں جوانی. تو میں اس کو کہتا ہوں جوانی، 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 جوانی. کوئی پرماننٹ ینگ رہتا ہے؟ آج ینگ ہے، کل وہ اولڈ مین بنے گا، بوڑھا بنے گا، کمزور ہو جائے گا، اور ایک دن آئے گا کہ وہ قبر میں جا کر کے سو جائے گا. اور یہ انسان اپنی باڈی کے اوپر، کہ میری ہیلتھ باڈی ہے اور میری ہینڈسم جو ہے باڈی ہے، ہیلتھی اینڈ ہینڈسم، تو اس کے اوپر انسان بہت گھمنڈ کرتا ہے. تو ایک شاعری میں آپ کو سناتا ہوں، ایسی شاعری سنا کرو، یہ فلم کی میوزک نہیں، ایسی شاعری جو میں آپ کو سناتا ہوں وہ سنا کرو. کہ آدمی کا جسم کیا ہے جس سے پیدا ہے جہاں، آدمی میننگ انسان، مین، آدمی کا جسم کیا ہے جس سے پیدا ہے جہاں. کئی انسان کی، مین اور وومین، مرد ہو کہ عورت ہو، اس کی یہ جو باڈی ہے، جس باڈی کے اوپر آج لوگ مر رہے ہیں، پیدا مر رہے ہیں، خوبصورت باڈی، ہینڈسم باڈی، ہیلتھی باڈی، اس پر لوگ مرتے ہیں. تو شاعر نے کتنی اچھی شاعری گئی، آدمی کا جسم کیا ہے جس پہ پیدا ہے جہاں، دنیا اس پہ مر رہی ہے، لیکن حقیقت کیا ہے، شروع کیا ہے؟ ایک مٹی کی عمارت، ایک مٹی کا مکان. یہ کیا ہے؟ اللہ نے اس کو مٹی میں سے بنایا ہے، مٹی کی یہ بلڈنگ ہے، انسان کی باڈی، دا باڈی از مین از دا بلڈنگ، ایک بلڈنگ ہے، اور اس بلڈنگ کو اللہ تعالیٰ نے مٹی میں سے بنایا ہے. تو کہا آدمی کا جسم کیا ہے جس پہ پیدا ہے جہاں، ایک مٹی کی عمارت، ایک مٹی کا مکان، خون کا گارا بنایا، اینٹ جس نے ہڈیاں. بلڈنگ بنانے کے لیے مٹیریل کیا چاہیے؟ برک، اینٹ چاہیے، سیمنٹ چاہیے. تو کہا یہ خون جو ہے، بلڈ،
blood is the cement and concrete. और ये जो bones है, हड्डी है, it is a brick. ये हड्डी क्या है? ये हड्डी is teeth. Bone is the brick, teeth है. और blood is the concrete and the cement. ये खून जो है, ये सीमेंट की तरह है. शायर कहता है, एक मिट्टी की इमारत, एक मिट्टी का मकान, खून का गारा बनाया, इनके जिसने हड्डियां, चंद सांसों पे खड़ा है, ये ख्याली आसमान. और मौत की पुरजोर आंधी, जिस दमा कर टकराएगी, ये इमारत टूट कर खाक में मिल जाएगी. और मौत की पुरजोर आंधी, साइक्लोन, आंधी मीनिंग साइक्लोन, और मौत की पुरजोर आंधी, जिस दमा कर टकराएगी, ये इमारत टूट कर मिट्टी में मिल जाएगी. कब्रिस्तान जाके सो गया, शौक होता है ना बाइक लेके निकले, ओवर लिमिट ड्राइविंग कर रहे, अल्लाह हिफाजत में रख कर कहो आमीन, एक्सीडेंट हो गया, मर गया, नौजवान कब्रिस्तान में जाके दफन हो गया. लोग बात करते हैं किसका जनाजा जा रहा है, वो फुलानी कॉलेज का स्टूडेंट, फुलानी यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट, ओवर लिमिट ड्राइविंग कर रहा था और जाकर के एक्सीडेंट हुआ, अल्लाह हिफाजत में रखे, और कब्रिस्तान में जाकर के वो बेचारा सो गया. इसीलिए अपनी जवानी पर, जो जवानी है जाने वाली है, इसके ऊपर घमंड मत करो, अपने अल्लाह का डर दिल में रखो. खुदा खुद फरमाते हैं, वअम्मा मन खाफ मकाम रब्बी ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. ایک مسئلہ بتاؤں, امپورٹنٹ مسئلہ ہے. آپ گھات, سوسائڈ از دا ویری بگ کرائم ان اوور اسلامک لا, بہت بڑا گناہ ہے ہمارے اسلامی قانون میں. خود کشی کرنا, آپگھات کرنا, سوسائڈ کرنا بہت بڑا گناہ ہے ہمارے مذہب کے اندر. جو آدمی جس طریقے سے سوسائڈ کرتا ہے, قیامت تک اللہ اس کو ایسی سزا دیں گے. کوئی ٹرین کے نیچے سو جاوے تو اللہ کنٹینیو اس کو زندہ کریں گے, کنٹینیو ٹرین کے نیچے سلائیں گے, کنٹینیو عذاب چالو رہے گا اس کو. جس طریقے سے اس نے سوسائڈ کیا, سوسائڈ از دا حرام ان اسلام, یہ اسلام میں حرام ہے یہ آپگھات کرنا. اب آگے کا مسئلہ سمجھاؤ, جو امپورٹنٹ سمجھانا چاہتا ہوں. جو لوگ ٹو ویلر, فور ویلر گاڑی کو اوور لمٹ چلاتے ہیں اور اللہ حفاظت میں رکھے ایکسیڈنٹ ہو جائے, تو بہت سے عالموں نے یہ مسئلہ لکھا ہے کہ اس کو بھی سوسائڈ کرنے کا گناہ ہوگا. یاد رکھ لو اس چیز کو, آپگھات کرنے کا اس کو گناہ ہوگا اوور لمٹ ڈرائیونگ کرے تو. اسی لیے آپ سب لوگوں کو میں بائی ہارٹ ریکویسٹ کرتا ہوں, اوور لمٹ ڈرائیونگ مت کرو, لمٹ میں رہ کر کے ڈرائیونگ کرو گاڑی کا, سائیکل, بائسیکل, فور ویلر, کوئی بھی وہیکل ہو, اوور لمٹ مت چلو, لمٹ کے اندر چلو. اور چین چارے نہیں کرنے کے, دو ہاتھ توڑ کے چلا رہے ہیں, دو پیر اونچے کر کے چلا رہے ہیں, ورنہ اوپر پہنچ جاؤ گے. ایسے چین چارے نہیں کرنے کے. بائی دا رول, اس کو چلانے کا جو رول اور قانون ہے نا, ایسے چلانے کا. اللہ تعالیٰ نے آپ کی جوانی, اٹس اے ویری ویلیوبل ٹائم ان آل دا لائف, پوری زندگی میں سب سے قیمتی اگر کوئی ٹائم ہے تو وہ ہے جوانی. اور میں آپ کو ایک سوال کرتا ہوں, دوسرا, اللہ کا ولی تو سمجھتے ہیں نا, ولی جس کو کہتے ہیں, اور اللہ کے جو ولی ہوتے ہیں, خدا کے فرینڈس, ولی, ان کے لیے اللہ نے قرآن میں فرمایا,
الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون. اللہ کے جو ولی ہے ان کو دنیا میں کوئی ٹینشن نہیں, مرنے کے بعد کوئی ٹینشن نہیں, اللہ ان کو بہت خوش رکھیں گے. تو آپ چاہتے ہو کہ اللہ کے ولی بن جاؤ؟ ارے چاہتے ہو تو میں آپ کو ایک بات بتلاؤں, ایک بہت بڑے بزرگ کی لکھی ہوئی بات ہے کتب اپنے زمانے کے, کہ جو نوجوان لڑکا 70 to 27 17 سے لے کر 27 تک اپنی ایج کی حفاظت کر لے, عمر کی حفاظت کر لے, اللہ تعالیٰ اس کو ولی بنا کر کے موت عطا کریں گے. 17 to 27 70 سے 27 تک کی زندگی جس نے کنٹرول کر لی, گناہ سے بچا لیا, اللہ تعالیٰ اس کو موت دیں گے کہ وہ خدا کا ولی ہوگا اور خدا اس کو دنیا سے اٹھائیں گے. اور یہ ٹین ایج جو ہے نا, ٹین ایجر ان کو تو اپنے آپ کو بہت کنٹرول میں رکھنے کا, ٹین ایج سمجھتے ہو نا, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 یہ ٹین ایجرس ہے, اپنی زندگی کو بہت کنٹرول میں رکھنے کا. جس نے اپنی ٹین ایج کو کنٹرول کر لیا اللہ تعالیٰ اس کی پوری زندگی اپنا ولی بنا کر کے اس کو رکھیں گے. بہت بڑی چیز. اور دیکھو جنرلی اس وقت کے اوپر جو ماحول چل رہا ہے, اس ماحول میں اپنے کیریکٹر کی حفاظت کرو. اپنا کیریکٹر ایک دم ہمارا کیریکٹر پاک ہو, صاف ہو. میں آپ کو کہوں, میں بہت کھل کے اوپنلی آپ کے سامنے بات کر رہا ہوں, اور اس وقت کے اوپر میری نظر میں میرے اسٹوڈنٹ بردرس ہے, ناٹ ایڈلٹ. میں بڑوں سے بات نہیں کر رہا ہوں, میں صرف اونلی مائی اسٹوڈنٹ فرینڈ سے بات کر رہا ہوں. بہت اوپنلی میں آپ سے آج بات کروں گا. میں آپ سب کو انوائٹ کرتا ہوں, دعوت دیتا ہوں, آؤ, لو کرو, محبت کرو, پریم کرو. مسجد میں بیٹھ کے دے رہا ہوں, لو کرو, محبت کرو, پریم کرو, اور خوب کرو, ذرا بھی نہیں, خوب کرو. لیکن پرسن چوائس کس سے کروانی؟ جو عالم اور اللہ والے بتلاوے وہ پرسن چوائس کرنے کا, لفظ کے لیے, محبت کے لیے. اور عالم خود اپنی رائے سے نہیں کریں گے, بلکہ وہ قرآن کو سوال کریں گے. یور کرسچن اینڈ آنسر بائی دا قرآن. سوال تمہارا ہے, جواب قرآن کا ہے. تو ہم کس سے لو کریں گے, کس سے محبت کریں گے, کس کو پیار کریں گے؟ تو قرآن میں اللہ تعالیٰ سے سوال کرو, اللہ جواب دیں گے. والذین آمنوا اشد حبا للہ, ایمان والے اللہ سے محبت کرتے ہیں, اللہ سے پیار کرتے ہیں, اللہ سے لو کرتے ہیں. پیار, محبت اور لو کس سے کریں گے؟ ارے بولو, کس سے کریں گے؟ پھر کہو, کس سے کریں گے؟ اللہ نہیں, اونلی اللہ سے. یوں کہو, کس سے کہیں گے؟ اونلی اللہ تعالیٰ سے. ہمارا پیار, ہماری محبت, ہمارا لو صرف اور صرف کس کے ساتھ؟ اللہ کے ساتھ. یہ قرآن میں اللہ نے آنسر دیا, والذین آمنوا اشد حبا للہ, ایمان والے اللہ سے بہت زیادہ پیار کرتے ہیں, بہت زیادہ محبت کرتے ہیں. اور دیکھو, آدمی کو دنیا میں جس سے لب اور پیار ہوتا ہے, رات کو سوتے وقت بھی لاسٹ میسج کرے گا, گڈ نائٹ.
صبح میں اٹھتے ہی اس کو میسج کرے گا گڈ مارننگ ہے کہ نہیں ہے. یہی ہوتا ہے نا سیٹنگ کے اندر. تو میں آپ کو بتلاتا ہوں اللہ سے لب کرو گے تو رات کو لاسٹ میسج کیا کرو گے اللہ کو؟ لاسٹ میسج رات کو سوتے وقت کے اوپر بستر پر جا کر کے اللہ تعالیٰ کو یاد کرو اور خدا کو میسج کرو. اس صحابی نے پوچھا کہ اللہ کے نبی آنسور اینڈ کوشچن بائی دا پروفیٹ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ون دا ینگ صحابی. ایک نوجوان صحابی نے کوشچن اس کا ایک سوال تھا اور وہ پوچھ رہے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ حضور میں رات کو جب بستر پر سونے کے لیے جاؤں تو میں کیا عمل کروں؟ واٹ از دا مائی لاسٹ عمل آف دا ڈے؟ دن کا آخری عمل میرا کیا بستر پر لاسٹ میسج میں میرے اللہ کو کیا کروں؟ تو آنسور دیا اور پروفیٹ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تو تیرے بستر پر جاوے رات کو سونے کے لیے تو ایک مرتبہ پڑھ لے قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين. یہ میسج رات کو کر کے اللہ کو سو جایا کرو. کرو گے آج کے لاسٹ میسج رات کو اللہ کو؟ اور ارلی ان دا مارننگ جب اٹھیں گے تو فرسٹ میسج اللہ کو کیا کریں گے؟ اٹھتے ہی اللہ کو کہو الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور. الحمدللہ اے اللہ آپ کا احسان ہے آپ نے مجھے زندہ کیا. رات کو سو گیا تھا, چانس تھا کہ میں مر جاتا لیکن آپ نے مجھ کو زندہ اٹھایا. الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور. اللہ قیامت کے دن میں تیرے پاس آؤں گا. تو اللہ سے پیار کرنا, اللہ سے محبت کرنا, اللہ سے لو کرنا اور روز رات کو سوتے وقت لاسٹ میسج ایک مرتبہ قل یا ایھا الکافرون بستر پہ پڑھ کے سو. اور آیت الکرسی تو بتلائی. اور میں مفتی سلمان صاحب کو ریکویسٹ کروں گا آپ سب کی طرف سے, تم ہو نا میرے ساتھ اس ریکویسٹ میں, کہ قل یا ایھا الکافرون کا ایزی گجراتی ٹرانسلیشن کمپوزنگ کروا کے آپ سب کو دے دے اور واٹس ایپ پر شیئر کرے تاکہ آپ کو سمجھ پڑے کہ قل یا ایھا الکافرون میں کیا میسج ہے اللہ کے لیے اور ہمارے لیے. ہے نا, آپ میری فیور کرتے ہو نا, آپ سمجھنا چاہتے ہو نا قل یا ایھا الکافرون کو. اور صبح میں اٹھتے ہی میسج کرے. سب سے زیادہ محبت ایمان والوں کی صرف اور صرف اللہ تعالیٰ سے. اور دیکھو یہ دنیا کے اندر جو ہے نا, جس سے بھی تم محبت کرو گے, پیار کرو گے, لو کرو گے, وہ تو پرماننٹ نہیں ہے. پرماننٹ نہیں ہے. کب جو ہے وہ ٹوٹ جاوے وہ ان گارنٹیبل ہے. کوئی گارنٹی نہیں ہوتی. آج کا زمانہ کیسا ہے کہ وہ ایک دکان کے اوپر جو تھیلی ہوتی ہے نا کپڑے لینے جاؤ تو اس پر لکھا ہوا میں نے پڑھا, بہت اچھی بات پڑھی, فیشن کے دور میں گارنٹی کی آشا نہ رکھو. سمجھ گئے بات کو؟ فیشن کے زمانے میں گارنٹی کی امید نہیں رکھنے کی. یہ ہے آج کے پریم اور محبت کا حال. کوئی گارنٹی نہیں. چلے تو چاند تک, نہیں چلے تو شام تک. یہ آج کی محبت کا حال ہے. لیکن اللہ سے محبت کی, اللہ سے پیار کیا, اللہ سے لو کیا تو انشاءاللہ یہ محبت گارنٹیڈ ہے اور دنیا میں چلے گی, خبر میں چلے گی, قیامت میں چلے گی اور انشاءاللہ آپ کو جنت میں لے جائے گی. خدا کی محبت اور خدا کا پیار.
اسی لیے قرآن میں خدا نے فرمایا والذین آمنوا اشد حبا للہ, ایمان والوں کی سب سے زیادہ محبت اللہ ہی سے ہوا کرتی ہے, صرف اللہ سے زیادہ پیار ہوتا ہے. قصہ میں آپ کو سنا, بہت انٹرسٹنگ قصہ ہے, بہت دھیان سے سنا. آپ لوگوں کو شوق ہے نا کہ کپڑے کے اوپر پرفیوم لگانے کا, باڈی کے اوپر پرفیوم لگانے کا, باڈی اسپرے, کلوتھ اسپرے, لوگ اس پر خرچے بھی بہت کرتے ہیں. خوشبو لگانا سنت ہے, لگانا چاہیے. مسلمان میلا کچیلا نہیں رہتا, گندا نہیں رہتا. ہم جب اسکول پڑھتے تھے نا, وہ ہم آپ جیسے نہیں تھے اتنے ایڈوانس. آپ تو ماشاء اللہ بہت ہوشیار لوگ ہو, ایکسٹرا کلیور اور مائنڈیڈ لوگ ہو. ہم تو بہت جو ایسے ہی لوگ تھے. ہمارے زمانے میں اسکول میں جب ہم مکس ہوتے تھے, یعنی 10% مسلم اسٹوڈنٹ, 90% ادر ریلیجن کے اسٹوڈنٹ, ہندو وغیرہ, تو ہندو اسٹوڈنٹ ہم مسلمانوں کو یہ ٹون دیتے تھے کہ میاں لوگوں تو شکروار نہ ہی کھا لیں, میاں لوگوں خالی شکروار نہیں, وہ ہم کو یہ ٹون دیتے تھے. حالانکہ ہم کو ہمارے نبی نے لیسن دیا کہ مسلمان تو بہت پاک صاف رہتا ہے, ہمیشہ پاک صاف رہتا ہے. تو ڈیلی ناؤ بات کرو, اور اس نیت سے کہ ہمارے اسلام نے ہم کو پاک صاف رہنا سکھایا ہے, کرو گے یہ کام. سوچھتا ابھیان چلانے والے تو ہمارے نبی ہے. دا مومنٹ یہ سرور سوچھتا ابھیان, اس کے فاؤنڈر, اس کو شروع کرنے والے اگر کوئی انسان ہے تو وہ ہے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ تو حضور نے چلایا سوچھتا ابھیان, لیکن ہم لوگ آج اس میں بہت پیچھے. اس لیے صاف ستھرے رہو, اپنی جو ہے چھبی اسکول میں صاف ستھری کرو کہ مسلمان بہت صاف ہوتے ہیں, ستھرے ہوتے ہیں, کلیئر رہتے ہیں اور اچھے رہتے ہیں. اس کو جو ہے لوگوں کے اندر لاؤ, یہ بہت ضروری چیز. تو لوگ صاف ستھرا رہنا چاہیے, اچھے کپڑے پہننے چاہیے, خوشبو لگانی چاہیے, عطر لگانا چاہیے. تو ایک نوجوان تھا, اتنا پیارا وہ نوجوان تھا کہ اس کے کپڑے میں سے ہمیشہ کنٹینیو خوشبو آتی تھی, اس کی باڈی میں سے بھی کنٹینیو خوشبو آتی تھی ہمیشہ. یہ قصہ ہم کو ہمارے بہت بڑے بزرگ اور استاد مرشد حضرت عبد شیخ الحدیث مفتی احمد خانپوری صاحب دامت برکاتہ ہم نے سنایا تھا, اور انہوں نے ایک بہت بڑے اللہ کے ولی کی کتاب میں پڑھا تھا کہ ایک نوجوان لڑکا ہمیشہ اس کے کپڑے میں سے خوشبو نکلے, باڈی میں سے خوشبو نکلے. تب دوسرے دوست لوگ آپس میں بات کرتے ہیں کہ تو کتنا خرچہ کرتا ہے, اتنی خوشبو کے پیچھے پیسے لگاتا ہے, کپڑے پر خوشبو, کنٹینیو خوشبو, رات میں, دن میں, کلاس میں, ہر جگہ اتنی خوشبو تو لگاتا ہے, اتنا اسپرے کرتا ہے, ہر وقت خوشبو خوشبو تیرے کپڑے میں سے, باڈی میں سے. تو اس نوجوان نے کیا انشور کیا, میرے کپڑے میں سے خوشبو آتی ہے, میری باڈی میں سے خوشبو آتی ہے, میں ایک پیسہ بھی خرچ نہیں کرتا ہوں, ایک پیسہ بھی میں خرچ کرتا. تو اس کے فرینڈ لوگ کہنے لگے تو کیسی بات کر رہا ہے, ہماری سمجھ میں نہیں آتی. تو اس نے کہا کہ دس از اے سیکرٹ پوائنٹ بٹوین می اینڈ مائی گاڈ اللہ, ایک راز ہے, بھید ہے میرا اور میرے اللہ کا, میں کسی کو شیئر کرنا نہیں چاہتا میری سیکرٹ بات کو. لیکن آپ دوستوں کا حال معلوم ہوتا ہے نا کہ جو بات نہ کہو وہی تمہارے سے نکلوانے کی ٹرائی کریں گے, بولنی کہنی وہ کیا تیرا سیکرٹ ہے بولنی, سب وہی اسی کے چکر میں لگے رہتے. تو اس نے کہا کہ یہ سیکرٹ ہے, ایک راز ہے, ایک بھید ہے میرا اور میرے اللہ کا, میں نہیں بتانا چاہتا.
تو فرینڈس لوگ اس کے پیچھے پڑ گئے, نہیں بتانا پڑے گا, بولنا پڑے گا, بولنا پڑے گا. جب بہت اس کے پیچھے لگے اور بہت اصرار کیا تو اس نے ایک عجیب بات سنائی, وہ دھیان سے سنا, کسی کی طرف دھیان مت لے جانا, بہت امپورٹنٹ بات میں آپ کو سنا رہا ہوں. اگر اس چیز پر آپ نے عمل کیا تو اللہ دنیا میں بھی آپ کو خوشبو والا بنائیں گے, قبر میں بھی خوشبو والا بنائیں گے, قیامت میں بھی خوشبو والا بنائیں گے, اور جنت میں بھی خوشبو والا بنائیں گے. کہو انشاءاللہ, اس پر اگر آپ نے عمل کیا اور پرومس کرو کہ عمل کریں گے. وہ بات کیا کہی اس نوجوان دوست نے کہ میرے ابا کی اناج کریانے کی ایک دکان ہے, گروسری شاپ ہے میرے ابا کی. میرے ابا ابھی بیٹھتے ہیں, میں بھی دکان پہ بیٹھتا ہوں. اپنے باپ کو ماں کو کام میں ہیلپ کرنی چاہیے, ان کے بزنس میں ہیلپ کرنی چاہیے, ماں کو گھر کے کام میں ہیلپ کرنی چاہیے, یہ بہت بڑا اچھا کام ہے. پیرنٹس کا رسپیکٹ کرو, ماں باپ کا ادب کرو, پیرنٹس کو ہیلپ کرو, مدد کرو کام میں, فیملی کام میں, گھر کے کام میں, باہر کے کام میں, ان کی مدد کرو, ہیلپ کرو, تو کل جب تم بڑے ہو جائیں گے تمہاری اولاد بھی تمہاری ہیلپ کرے گی. تو کہا میں میرے باپ کے ساتھ شاپ پہ بیٹھتا ہوں, ایک شاپ پر, اور میرے ابا کی اناج کریانے کی دکان ہے. کہا ایک بہت بڑی عمر کی دوسری اولڈ وومین آئی گروسری لینے کے لیے, اناج لینے کے لیے, اور اس نے آرڈر کیا کہ اتنا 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 مال دے دو. سب مال تیار کر دیا پیمنٹ. تو بدھی عورت کیا کہتی ہے کہ پیمنٹ لینے کے لیے یہ مال اور پیسوں کے لیے یہ آپ کا جو نوجوان لڑکا ہے نا آپ کی دکان پر, اس کو میرے گھر بھیجو, مال بھی پہنچا دے گے, ہوم ڈلیوری بھی کر دے گے, اور پیسے بھی ہمارے یہاں سے لے جا رہے. اور میں آپ کو بتلا رہا ہوں, دس از اے پری پلان فار بگ کرائم, بڑے گناہ کا ایک خطرناک پلان تھا. اور قرآن میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرما دیا, ان قید الشیطان کان ضعیفا. شیطان جو پلاننگ کرتا ہے, اللہ قرآن میں فرماتے وہ تو بہت ویک ہے, کمزور ہے. لیکن قرآن میں ایک جگہ پر اللہ نے فرمایا, ان قیدہن عظیم. یہ عورتیں جو پلاننگ کرتی ہے وہ شیطان سے بھی بڑی خطرناک ہوتی ہے. قیدہن نہیں ہے نا, یہ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, ان قیدہن عظیم. تم عورتوں کی پلاننگ بہت ڈینجر ہوتی ہے, شیطان سے بھی زیادہ خطرناک. اس لیے اپنے آپ کو بچا کے رکھنے کا ان عورتوں کی پلاننگ سے بہت بچا کے, سیف ڈسٹینس لکھا رہتا ہے نا, جو موٹر ڈرائیونگ اسکول کی جو کار ہوتی ہے اس پر کیا لکھا رہتا ہے, سیف ڈسٹینس, کہ سلامت فاصلہ رکھو. تو ان عورتوں سے بھی سلامت فاصلہ رکھنے کا, اس میں اپنے ایمان کی سیفٹی ہے, اپنے کیریکٹر کی سیفٹی ہے, اپنے اخلاق کی سیفٹی ہے. اس لیے کہ میں آپ کو ایک پوائنٹ سنا ہوں, آپ کو ایک جگہ کے اوپر میں بیان کرنے گیا, تو جو گھر میں کھانا کھلا رہے تھے نا, وہ مچھلی کی پلیٹ, فش پلیٹ تھی, وہ میرے آگے کرتے, مفتی صاحب یہ کھاؤ نا, یہ فش ہے نا ایک دم فریش ہے, اور اور ویلیج از دا بینک, ریور بینک, یعنی ندی کے کنارے پر ہمارا گاؤں ہے. تو ہمارے ینگ اسٹارس جو ہے نا, نوجوان لڑکے, وہ خود جا کر کے فش پکڑ کے فشنگ کر کے لاتے ہیں, ایک دم فریش, 100% فریش ہے, تم کھاؤ اس کو. اور آپ کو معلوم ہے کہ فشنگ کرنے والے ایک پتل کا, تانبے کا, کوپر کا ایک کانٹا ہوتا ہے ایسا گول, اس کو ہماری لینگویج میں گل بولتے ہیں, گل. وہ گل میں کھانا لگائیں گے, پھر پانی میں ڈالیں گے, تو فیس آئے گی اور اس کو کھائے گی اور پھنس جائے گی. تو کہا ہمارے ینگسٹر خود وہ گل کانٹا لے کے جاتے
और पानी में डालते हैं और मछली खुद पकड़ के फिशिंग करके लाते हैं, आप खाओ। मैं सुनता रहा, ईशा की नमाज के बाद बयान था, तो मैंने कहा तुम लोग सब अल्लाह का शुक्र अदा करो पूरे गांव वाले कि तुम्हारे यहाँ के नौजवानों के हाथ में गल है उसमें मछली फंसती है, एक और गल होती है GIRL स्पेलिंग वाली उसमें नौजवानों की जवानी फंस जाती है। और वो कैरेक्टर को बर्बाद कर देती है, इसलिए उसको सेफ डिस्टेंस रखने का, सलामत अंतर रखने का, इसी में ईमान की सेफ्टी, उसी में अखलाक की सेफ्टी, उसी में कैरेक्टर की सेफ्टी। तो बुद्धि दोषी क्या करे, आप किसका याद रखना कि तुम सामान भी होम डिलीवरी करो पैसे भी तुमको वहां से मिल जाएंगे। अब वो बेचारा नौजवान लड़का आप जैसा भोला भाला सीधा मुखलिस अच्छा अल्लाह वाला वो चला गया बेचारा सामान लेकर के, चलो होम डिलीवरी भी कर ले और पैसे भी लेकर के आवे। गया तो शानदार बंगले में वो औरत लेकर गई उसको, बहुत अच्छा बंगला, घर में सामान रखा। तो अंदर एक रूम था, उस रूम के अंदर एक नौजवान लड़की बैठी हुई थी पलंग के ऊपर, और जैसे ही ये नौजवान गया उसने उसको हाथ पकड़ करके गुनाह की दावत दी कि चल तू मेरे साथ गुनाह कर, जिना कर, ये विचार कर। वो खुद उसको इनवाइट कर रही है, दावत दे रही है। और वो नौजवान आप जैसा नेक था, उस लड़की ने सामने से हाथ पकड़ के इनवाइट किया तो वो डर गया, घबरा गया, अरे ये क्या हो रहा है, ये पराई और अजनबी और आरती लड़की मुझे हाथ पकड़ के जिना के लिए बुला रही। वो तो घबरा गया एकदम। और जो नेक होता है वो गुनाह से डर जाता है, कब्र उसको याद आ जाती है कि आज दुनिया में गुनाह करूंगा तो कल कब्र के अंदर मेरा क्या होगा, जहां मैं अकेला होऊंगा, कोई कंपनी देने वाला नहीं। वो घबरा गया, डर गया, और कोई बचने का रास्ता नहीं। वो औरत जबरदस्ती कर रही है, जबरदस्ती खींच रही है। तो कुरान में अल्लाह का वादा है कि जब गुनाह तुमको सामने से बुलावे तो तुम अल्लाह से कहो हे अल्लाह तू मेरी हिफाजत कर ले, खुदा से दुआ करो हे अल्लाह तू मेरी हिफाजत फरमा। तो अल्लाह का वादा है कि मैं तुम्हारी गुनाह से हिफाजत करूंगा। वमन यत्तकिल्लाह यजअल लहू मखरजा, जो अल्लाह से डरेगा अल्लाह बचने का रास्ता निकालेंगे। अल्लाह से डरेगा, अल्लाह मुझे गुनाह से बचना है तो अल्लाह उसको बचने का रास्ता बताएंगे, खुद अल्लाह बतलाएंगे। एक नबी नौजवान, उनको एक औरत ने इनवाइट किया गुनाह के काम के लिए। वगल्लकतिल अबवाब वकालत हैता लक, वो पूरा किस्सा अल्लाह ने कुरान में बयान किया है। नेक्स्ट टाइम आप लोग इससे बड़ा प्रोग्राम करो, करोगे फिर वो किस्सा मैं आपको इंशाल्लाह सुनाऊंगा। वगल्लकतिल अबवाब वकालत हैता लक, सब दरवाजे बंद किए और वो औरत अल्लाह के नबी को गुनाह करने के लिए इनवाइट कर रही है, बुला रही है। तो उस नबी ने क्या किया, आलम अल्लाह, ए मेरे अल्लाह तू मेरी हिफाजत कर ले। तो जब गुनाह का चांस आए तो उसको गोल्डन चांस मत समझो, उस वक्त अल्लाह से दुआ करो ए अल्लाह इस गुनाह से मेरी हिफाजत फरमाए, तो अल्लाह गुनाह से हिफाजत करेंगे। तो वो औरत ने खुद हाथ पकड़ के खींचा उस नौजवान को गुनाह करने। अब वो नौजवान घबरा गया और अल्लाह से डरने लगा कि मैं गुनाह करूंगा तो कल क्या होगा, कयामत में क्या होगा, अल्लाह जहन्नम की आग में डालेंगे, और डर गए। अल्लाह ने उसी वक्त उसके दिमाग में एक चीज डाली, एक तरकीब डाली, एक रास्ता डाला। उसने उस औरत लड़की को क्या कहा, टॉयलेट कहाँ है मुझे जरा बतलाओ, मैं जरा पेशाब कर लूँ, टॉयलेट कर लूँ।
تو اس نے کہا بہت اچھا, گھر میں کام والی کو کہا جلدی اس کو ٹوائلٹ بٹھاؤ, یہ اچھی طرح فارغ ہو جائے, پھر آئے میری ضرورت پوری کرنے, خواہش پوری کرنے. تو اس کو ٹوائلٹ میں لے گئے گھر کی کام کرنے والی. وہ نوجوان لڑکا ٹوائلٹ میں گیا, سنو عجیب بات, اور اس نے ٹوائلٹ کیا, اور ٹوائلٹ کرنے کے بعد وہ گندا پاخانہ گندی چیز اس نے اپنے منہ پر خود اپنے ہاتھ سے لگائی, اپنے کپڑے پر لگائی, اپنی باڈی پر لگائی, پورے بدن کے اوپر سنڈا پاخانہ ٹوائلٹ گندگی لگائی, اور پھر وہ ٹوائلٹ میں سے باہر نکلا. جب وہ باہر نکلا تو عورت اس کو ایسی حالت میں دیکھتی ہے, کہتی ہے نکالو اس پاگل کو, اس کو کہاں گھر میں لائے, نکالو اس کو, بھگاؤ جلدی گھر سے باہر. اور فوراً اس نوجوان کو گھر سے باہر نکال دیا, اللہ نے اس کی گناہ سے حفاظت کر لی. کا پاخانہ لگا, ٹوائلٹ لگا, لیکن جہنم کی آگ لگنے سے تو میری حفاظت ہو گئی. کا یہ ٹوائلٹ تو صاف ہو جائے گا, لیکن میں زنا کروں گا, ویبیچار کروں گا, تو جہنم کے سانپ بچھو جو میری باڈی پر لگیں گے اس کو کوئی نہیں ہٹا سکے گا. اس نے پاخانہ لگا کر اپنے آپ کو بچا لیا, پھر باہر نکلا. اب اصل بات سننے کی ہے, اس کے گھر جیب میں ایک کرنسی تھی, ایک درہم تھا چاندی کا سکہ. باہر نکلا, صابو لیا, صابو لے کر کے ندی پر گیا, اور جا کر کے صابو گھس گھس کر کے کپڑے دھوئے, بدن دھویا, اپنے آپ کو پاک کیا, اور وہ خود اپنے ہاتھ سے دھوئے ہوئے کپڑے پہن لیے, اور کپڑے پہن کر کے پھر آ گیا اپنے کام پر. رات میں وہ نوجوان سویا, جب اس کو آنکھ لگ گئی, نیند لگ گئی, تو ایک ڈریم آیا, ایک خواب اس کو آیا, اور خواب میں اس نے اللہ کے فرشتے کو دیکھا, اینجل آف دا اللہ, اللہ کے فرشتے کو دیکھا خواب کے اندر, کہ ایک فرشتہ اس کے پاس آیا اور اس نوجوان کو کہتا ہے, اے پیارے نوجوان, اللہ تعالیٰ کی طرف سے تجھے خوشخبری ہے, ہیپی نیوز ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تجھے جنتی بنا دیا. ہیپی نیوز سن لو, خوشخبری سن لو, کہ آج جو تُو نے اپنے آپ کو گناہ سے بچایا, اللہ نے اس کی برکت سے تجھے جنتی بنا دیا. پھر اس فرشتے نے کیا کیا, فرشتہ اپنے ہاتھ میں خوشبو لے کے آیا تھا, جنت کی خوشبو, اور فرشتے نے خواب میں, ڈریم میں, اس نوجوان کے کپڑے پر اپنے ہاتھ سے خوشبو لگائی, فرشتے نے لگائی, اس کی باڈی پر لگائی, اور وہ فرشتہ واپس چلا گیا. اس نوجوان نے کہا کہ جب میں صبح میں اٹھا, اس دن سے آج تک وہ فرشتے نے جو خوشبو لگائی, اتنے مہینے اتنے سال ہو گئے, لیکن وہ خوشبو میری باڈی سے ختم نہیں ہوئی. میں کپڑے چینج کرتا ہوں, آٹومیٹک آ جاتی ہے, باڈی میں سے خوشبو نکلتی ہے. ایک نوجوان نے اپنے آپ کو زنا سے بچایا, گناہ سے بچایا, بدن پر ناپاکی لگا کر کے بچایا, اللہ نے فرشتے کو بھیجا اور اس کی باڈی کے اوپر جنت کی خوشبو لگا دی. اپنے کیریکٹر کی حفاظت کرو. اللہ آج بھی ہمارے لیے فرشتوں کو بھیج سکتے ہیں. خدا کا قرآن میں وعدہ ہے, ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه. گناہ سے بچنے پہ جم جاؤ. اللہ آج بھی فرشتوں کو اتار سکتے ہیں, بھیج سکتے ہیں اللہ تعالیٰ آج بھی. اور دیکھو ہم جنرلی کیا فریاد کرتے ہیں, کہ آنکھ کی حفاظت نہیں ہوتی, آنکھ کی حفاظت نہیں ہوتی, غلط چیزیں دیکھتے ہیں, اور دل میں جو ہے اس کے وچار اور خیال بٹھاتے ہیں, کان سے غلط باتیں سنتے ہیں اور دل میں اس کو ریکارڈ کرتے ہیں, پھر انسان کا دماغ خراب ہوتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا بتلائی,
حضور کی بتائی ہوئی دعا میں آپ کو یاد کراتا ہوں. یہ دعا یاد کرو اور روز اللہ سے مانگو. کہو مانگیں گے انشاءاللہ. یہ دعا بتلائی میرے اور آپ کے پیارے پیارے بہت محبت کرنے والے آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے. یہ حضور کی بتلائی ہوئی دعا ہے. کتنی پیاری دعا مانگی. اللہم انی اعوذ بک من شر سمعی ومن شر بصری ومن شر لسانی ومن شر قلبی ومن شر منی. یہ دعا بہت چھوٹی اور بہت بڑی ہے. سائز یہ چھوٹی ہے, میننگ میں بہت بڑی. اس کے کارڈ چھپوا اور کارڈ چھپوا کے جیب میں رکھو اور یہ دعا روز اللہ سے مانگو. کہو مانیں گے انشاءاللہ. حضور کی دعا بڑی زبردست دعا. کیا مانگا اللہ سے؟ پانچ چیزیں مانگی. اللہم انی اعوذ بک من شر سمعی. اے اللہ کان کی برائی سے میری حفاظت فرما کہ میں اس کان سے میوزک نہیں سنوں, اس کان سے میں پرائی لڑکیوں کی بات نہیں سنوں. اللہ میری کان کی برائی سے میری حفاظت فرما. دوسری دعا مانگی وَمِن شَرِّ بَصَرِي. اللہ میری آنکھ کی برائی سے میری حفاظت فرما, غلط چیز میں نہیں دیکھوں. وَمِن شَرِّ قَلْبِي وَمِن شَرِّ لِسَانِي. اللہ زبان کی برائی سے میری حفاظت فرما, میں کسی کے ساتھ غلط بات نہ کروں, گناہ کی بات نہ کروں. وَمِن شَرِّ قَلْبِي دل کی برائی سے اللہ میری حفاظت فرما, دل میں گندے گندے وچار نہیں آوے, گندے گندے خیال نہیں آوے. وَمِن شَرِّ مَنِي اللہ میری منی ویریا, منی نہیں ویریا, میری منی کی برائی سے اے اللہ تو میری حفاظت فرما. اس لیے کہ جب یہ منی اور ویریا آؤٹ آف کنٹرول ہوتا ہے تو آدمی زنا کرنے جاتا ہے, ہاتھ سے منی نکالتا ہے. یہ دونوں گناہ کے کام ہیں, غلط کام ہیں, دونوں غلط کام. ہاتھ سے ویریا نکالنا یہ بھی بہت بڑا گناہ کا کام ہے. کل قیامت کا میدان ہوگا. ایک حدیث سناتا ہوں میں آپ کو. کل قیامت کا میدان ہوگا, تمام پبلک ایک ساتھ قیامت کے میدان میں ہوگی. بہت سارے لوگ ایسے ہوں گے کہ ان کے ہاتھ پریگنٹ ہوں گے. ہاتھ پریگنٹ یعنی عورت کے پیٹ میں جو بچہ ہوتا ہے, ایسے بچے ہاتھ پر ہوں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو لوگ دنیا میں اپنے ہاتھ سے اپنا ویریہ نکالتے, منی نکالتے, ان لوگوں کے ہاتھ پر قیامت کے دن پورے میدان میں پریگنٹ ہوں گے اور سب کے سامنے کیسی جو ہے انسلٹ اور ذلتی رسوائی ہوگی کہ یہ دنیا میں چھپ چھپ کے جو ہے ہاتھ سے ویریہ نکالتا تھا, منی نکالتا تھا. اس سے دماغ کمزور ہوتا ہے, آنکھ کمزور ہوتی ہے, باڈی کمزور ہوتی ہے اور انسان کا پاور کمزور ہو جاتا ہے, میموری پاور کمزور ہو جاتا ہے. اس لیے پکی نیت کرو اپنے ہاتھ سے اپنا ویریہ نہیں نکالیں گے. یہ بہت بڑا گناہ ہے, غلط کام ہے. تو اللہ کے نبی نے پانچ دعا مانگی. اللہم انی پڑھو, آسان یاد ہو جائے گی. حضور کے پیارے پیارے الفاظ ہے. اللہم انی اعوذ بک من شر سمعی ومن شر بصری ومن شر لسانی ومن شر قلبی ومن شر منی. اللهم اني اعوذ بك من شر سمعي ومن شر بصري ومن شر لساني ومن شر قلبي ومن شر مني. اور عربی میں دعا یاد نہیں ہوئے وہاں تک گجراتی میں مانگو, انگلش میں مانگو, ہندی میں مانگو, اردو میں مانگو. اے اللہ کان کی برائی سے, آنکھ کی برائی سے, زبان کی برائی سے, دل کی برائی سے اور من کی برائی سے اے میرے پیارے پیارے اللہ تو میری حفاظت فرما. یہ پانچ چیز کی دعا مانگو. مانگو گے اللہ تعالیٰ, اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ کے جوڑ کو بے انتہا قبول فرمائے.
اللہ اپنی رضا اور خوشنودی کا ذریعہ بنا دے رہے. تو بتاؤ جنت میں جانے کے لیے مرنے کے بعد ڈائریکٹ جنت میں جانے کے لیے کیا کرو گے؟ ہر نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھیں. آج کے پورے پروگرام کا پہلا لیسن ڈیلی کتنی مرتبہ آیت الکرسی پڑھو گے؟ 6 مرتبہ ہر نماز کے بعد، ایک مرتبہ اور رات کو سوتے وقت ایک مرتبہ. سب سے زیادہ محبت کس سے کریں گے؟ یوں کہو اونلی اللہ، صرف اللہ اور کسی سے نہیں. دیکھو دیکھو اللہ سے پیار کرو گے نا تو اللہ تعالیٰ جنت کی حور سے شادی کرائیں گے. وَزَوَّجْنَاهُمْ بِحُورٍ عِينٍ، اللہ جنت کی حوروں سے تمہارا نکاح کرائیں گے. اور جنت کی حور جو میں ابھی آپ کو سنانا شروع کروں، سناؤں آپ کو، فجر کی اذان ہو جائے گی، بیان قرآن ہی ہوگا. تیار ہو سننے کے لیے؟ اللہ قرآن میں فرماتے ہیں وَزَوَّجْنَاهُمْ بِحُورٍ عِينٍ، جنت کی حوروں سے اللہ نکاح کرائیں گے. کیسی حور ہوگی جنت کی؟ کہا اتنی خوبصورت ہوگی، اتنی خوبصورت ہوگی کہ جنتی جب اس کو دیکھے گا کہ 40 برس تو گانا ہو کے دیکھتا رہ جائے گا، پاگل بن کے دیکھتا ہے. او ہو، ایسی میری حور، ایسی میری حور، 40 سال دیکھے گا اس کو دیکھ کر. اور اتنی خوبصورت، اتنی خوبصورت ہے کہ اس نے اپنے بدن پر کپڑے پہنے ہوں گے تو بھی کپڑے کے اندر سے باڈی دکھتی ہوگی اس کی، اتنی خوبصورت وہ عور ہوگی. اور دنیا کی لڑکیوں کو تو بیوٹی پارلر میں جانا پڑتا ہے، نہیں جاوے تو وہ گندا سی ہو جاتی ہے، بدبو والی ہو جاتی ہے. اور جنت کی حور جو ہے نا وہ تو ایک دم ہمیشہ خوشبو والی، کبھی اس میں سے بدبو نہیں آئے گی، گندی بدبو نہیں آئے گی، ایسی جنت کی حوریں ہوگی. تو جو اللہ سے پیار کرے گا، اللہ کا وعدہ ہے وَزَوَّجْنَاهُمْ بِحُورٍ عِينٍ، تو ہماری محبت اور ہمارا پیار ہوگا جنت کی حوروں کے ساتھ. اور جو دنیا میں اپنے آپ کو ناجائز محبت سے بچائے گا اللہ تعالیٰ اس کو جنت کی حور عطا فرمائیں گے. تو روزانہ رات کو لاسٹ میسج سوتے ہوئے اللہ کو کیا کرو گے؟ قل یا ایھا الکافرون ایک مرتبہ پڑھ کے سو گے. اور صبح میں فاسٹ میسج اللہ کو کیا کرو گے؟ الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور. اور یہ دعا میں نے آپ کو بتلائی، 5 دعا اللہ سے مانگنے کی. اے اللہ میری کان کی برائی سے، پھر میری آنکھ کی برائی سے، پھر میری زبان کی برائی سے، پھر میرے دل کی برائی سے، اور 5ویں نمبر پر میری منی کی برائی سے اللہ میری حفاظت فرما. اور عورتوں سے بہت سیف سائڈ رہنے کا، اس میں ایمان کی سیفٹی اور سلامتی ہے. اللہ ہم سب کو اپنے کیریکٹر کی حفاظت کی توفیق عطا فرمائے. اپنے آپ کو بچا کے رکھو، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بہت نوازیں گے. اللہ آج کے جوڑ کو بھی انتہا قبول فرمائے، آپ نوجوانوں کا آنا اللہ قبول فرمائے، اور جن لوگوں نے آپ کے لیے محنت کی، آپ کو دعوت دے کے بلایا، آپ کے لیے ساری سگوڑ کی، دوڑ دھوپ کی، یہ سب خدمت کرنے والے، اللہ ان کی خدمتوں کو قبول فرما. اللہ ذمہ داروں نے جنہوں نے اجازت دی، مشورے دیے، اللہ ان کی محنتوں کو بھی قبول فرمائے. اور اللہ اس کے اچھے اثرات دنیا اور آخرت میں جاری ساری قائم دائم فرمائے. جاؤ اسکولوں میں، کالجوں میں، یونیورسٹیوں میں، اور اچھے مارکس سے پاس ہو، ٹاپ گریڈ میں پاس ہو. آج امت کو اچھے ڈاکٹر سائنٹسٹ کی ضرورت ہے. خوب محنت سے بڑھو پڑھو اور قوم کا نام روشن کرو اور قوم کے لیے عزت کا ذریعہ بنو. اور اسکول کالج میں اسلامی اخلاق کے ساتھ رہو. تو یہ مسلمان لڑکا ہے، کسی لڑکی کو لائن نہیں مارتا ہے، کسی لڑکی کو یہ چھیڑتا نہیں ہے. ایک اچھا تمہارا نام کرو کالجوں میں، کرو گے اچھا نام. اور دیکھو ابھی نوراتری کا تہوار شروع ہو رہا ہے، تو گربا دیکھنے جانے کا نہیں، گربا دیکھنے جانے کا دیکھو. اپنے ہندو جو بھائی ہے، اپنے دیش میں ساتھ رہتے ہیں، ان کے ساتھ بہت اچھی طرح رہنے کا، ان کی سیوا کرنے کی،
ان کے ساتھ اچھے اخلاق سے رہنے کا, ان میں جو بیمار ہے ان کو دوا کی فکر کرنے کی. سروس ٹو مین کائنڈ از سروس ٹو گاڈ. بیمار اور کمزور کی سیوا یہ تو اللہ کی سیوا ہے, بہت کرو یہ کام. لیکن کسی کی لڑکی بہن کو چھیڑنے کا نہیں, ان کے مذہبی تہوار میں جا کے ڈسٹرب نہیں کرنے کا, ان کو اپنے تہوار منانے دینے کا. تم تمہارے تہوار مناؤ, ہم اس تہوار میں نہیں جاتے. تو مسجد میں بیٹھ کر کے وعدہ کرو کہ اس طرح کسی کی لڑکیوں کو ہم چھیڑیں گے نہیں, کہو انشاءاللہ. اور اس طرح نوراتری گربا وغیرہ چکر میں پڑنے کا اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے. اللہ ہم سب کی جوانی کو عصمت عفت پاک دامنی والی بنا دے رہے. اور دیکھو واٹس ایپ کے اوپر اچھی اچھی باتیں شیئر کرو, قرآن کی بات, حدیث کی بات, اچھی باتیں. فجر کی نماز میں ایک دوسرے کو اٹھاؤ اور فجر کی نماز کی دعوت دو, اچھی چیزیں شیئر کرنے کی عادت ڈالو. اور جس کو وہ شیطان والا قصہ سننا ہو وہ واٹس ایپ نمبر لکھوا کے جاؤ مفتی سلمان کو, میں ان کو شیئر کروں گا وہ قصہ بخاری شریف کا, بہت انٹرسٹنگ قصہ ہے. اللہ تعالی ہم سب سے راضی ہو جائے. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. درود شریف پڑھو, دعا کرتے ہیں. دیکھو میں آپ کے لیے گفٹ لے کر آیا ہوں, ایک گفٹ ہمارے سب ینگ سٹرس کے لیے لے کر کے آیا ہوں, ساتھ میں پورا باکس بھر کر کے اٹھا دے آپ لوگوں کے لیے. وہ گفٹ آپ کو نماز کے بعد ملے گی. اس میں اللہ کے نبی کی پیاری پیاری دعائیں لکھی ہوئی ہیں, صبح کی, شام کی, آفٹر نون, ایوننگ کی. وہ کارڈ لے کے جاؤ, پاکٹ سائز کا ہے, جیب میں رکھو اور وہ سب دعا پڑھنے کی عادت بنا لو. یہ ایک گولڈن گفٹ جو دنیا آخرت میں آپ کو کام آوے, اس گفٹ کو اپنے اندر لاؤ. اور اگر یہ کارڈ ختم ہو جائیں گے نام لکھو, میں وہاں جا کر انشاءاللہ دوسرے آپ کے لیے بھیج دوں گا. اللہ تعالی ہم سب کو اپنی رضا عطا فرمائے. الحمدللہ رب العالمین, سبحان اللہ وبحمدہ, سبحان اللہ العظیم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك التقى والهدى والعفاف والغنى. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرماؤ, اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرماؤ. اے اللہ آج تک جتنی گندی چیزیں ہم نے دیکھی معاف کر دیجئے, جتنی گندی چیزیں سنی اس کو معاف کر دیجئے, آج تک جو ناجائز کانٹیکٹ رکھے اے اللہ اس کو معاف فرما دیجئے. اے اللہ ہمارے ہر ہر گناہ کو معاف کر دیجئے. اے اللہ قبر کے عذاب سے حفاظت فرماؤ. ایک دن لوگ قبر میں سلا کے آئیں گے, کوئی سانس دینے والا نہیں ہوگا, بدن کے اوپر سے یہ فٹنگ والے کپڑے اتار دیے جائیں گے, کفن پہنا دیا جائے گا, لوگ جنازے میں اٹھا کے قبر کی مٹی میں سلا دیں گے. اے اللہ قبر کے عذاب سے حفاظت فرما, قبر کے عذاب سے حفاظت فرما, قبر کے عذاب سے حفاظت فرما. ہماری قبر کو جنت کا باغیچہ بنا دے. اے اللہ جہنم سے آپ سے حفاظت فرما, جنت الفردوس عطا فرما. اے اللہ آج کے اس اجتماع کو, جوڑ کو بے انتہا قبول فرما, ہم سب کو حیا شرم عطا فرما, عفت اور پاک دامنی عطا فرما. اے اللہ ہم آپ سے سوال کرتے ہیں, ہم سب کو آپ کا پیار عطا فرما دیجیے, آپ کی محبت عطا فرما دیجیے, آپ کا عشق عطا فرما دیجیے, آپ کے ساتھ سچی پکی محبت قائمی اور دائمی عطا فرما دیجیے, اسلامی اخلاق عطا فرما دیجیے. اے اللہ ہر گناہ سے, ہر حرام سے ہم سب کی اپنے کرم سے حفاظت فرما لیجیے. اے اللہ جس دن موت آئے ایمان پر ہمیں موت عطا فرما. اے اللہ ہم سب کو ایک نوجوان صالح
شاب النسع فی عبادت اللہ کا مصداق بنا دیجئے. اے اللہ آج کے اس جوڑ کے لیے آپ کے جن جن بندوں نے محنت کی, دوڑ دھوپ کی, خدمت کی, مشورے دیے, تعاون کیا, اے اللہ ان کی اس محنت کو قبول فرما لیجئے. دنیا آخرت میں بہترین اطلاع عطا فرما دیجئے. اے اللہ ان مجلسوں کو ان نوجوانوں کی زندگیوں میں خوشگوار دینی تبدیلی کا ذریعہ بنا دیجئے, آپ کی ذات کے تعلق کے قوی ہونے کا ذریعہ بنا دیجئے, حیا شرم کے آنے کا ذریعہ بنا دیجئے. اے اللہ پورے عالم کے مسلمانوں پر رحم فرماؤ, امت کی حفاظت فرماؤ. اے اللہ ہم سب کی حفاظت فرماؤ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی خیر مانگی ہمیں اور پوری امت کو عطا فرماؤ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن شرور سے بنا چاہی, اے اللہ ہماری اور پوری امت کی حفاظت فرماؤ. اے اللہ ہماری ان دعاؤں کو اپنے کرم سے قبول فرماؤ, ان مجلسوں کو قبول فرماؤ, اپنے کرم فضل سے قبول فرماؤ, اپنے کرم فضل سے قبول فرماؤ, اپنے فضل و کرم سے ہمیں مالا مال فرماؤ. وصلی اللہ وسلم علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. آمین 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 یا رب العالمین. سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. ابھی عشاء کی نماز ہوگی. www.attableek.com, the reviver of